بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه فنعوذ بالله من شرور أنفسنا فنعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اشرح لي صدري ويسر لي رب اشرح لي صدري ويسر لي واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما محمد احمد حامد محمود قاسم عاقب فاتح حاتم حاشر ماهن دائن سراج الرشيد منير بشير نذير هادي مهدي الرسول النبي طه ياسين مزمل مدسر شفي خليل كليم حبيب مصطفى مرتضى مجتبى مختار ناصر منصور قائم حافظ شهيد عادل حكيم نور حجة برهان أبتحي مؤمن متي مذكر واعظ أمين صادق مصدق ناطق صاحب مكي مدني عربي هاشمي تهامي طرازي قريشي مدري أمي عزيز حريص الرؤوف الرحيم يتيم غني جواد فتاح عالم طيب طاهر مطهر خطيب فسيح سيد منقي إمام بار شاف متوسط سابق مقتصد مهدي حق مبين أول آخر ظاهر باطن رحمة محلل محرم آمر ناهن شكور قريب منيب مبلغ طاسين حميم حسيب أولى صلى الله تعالى عليه وبارك وسلم فقد قال الله تبارك وتعالى جل شانه في شان حبيبه محبرا وامرا
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سب حضرات باواز بلند درود پاک الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. سب تعریف اس وحدہ لا شریک دے واسطے، اس تو بعد بے شمار مرتبہ درود آقا نامدار حضرت حبیب کبریا احمد مجتبی محمد مصطفی سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ و بارک و سلم آدی ذات بابرکات دے واسطے. حاضرین محفل، عجیب منظر بن گیا ہے. پہلے مسلمان جڑے سن او ہندوانوں سکھانوں عیسائیانوں مسلمان کر دے سن، پہلے مسلمان ہندوانوں سکھانوں عیسائیانوں مسلمان کر دے سن، اور عجیب وقت آ گیا ہے کہ ہن مسلمان کلمہ پڑھن والے، مسلمان کلمہ پڑھن والے اور داڑھی شریف اپنے چہرے تے سجان والے اپنے آپ نو دیندار اور قرآن دا محافظ سمجھن والے، اعلان تے ہی ہو رہا ہے نا، اسی دین چاہنے اسی قرآن چاہنے ہاں، اے مسلماناں نو قتل بھی کر رہے ہیں اور بے ادبی دا طریقہ بھی سب سکھا رہے ہیں. کیسا عجیب وقت آ گیا ہے. انہاں نو نہ جانے اس گل دی خبر نہیں ہے، نیک لوکاں دے کول بیٹھن والی نیک لوکاں دی محفل وچ بیٹھن نال اللہ تقدیراں بدل چھڑ دے، نیک لوکاں دی مجلس وچ جان نال اللہ تعالی حالات بہتر کر دیندا ہے. جیسا کہ علامہ صاحب نے فرمایا ہے، یک زمانہ صحبت با اولیاء، یک زمانہ صحبت با اولیاء، بہتر از صد سال طاعت بے ریا. یک زمانہ صحبت با اولیاء، بہتر از صد سال طاعت بے ریا. کیسی مزے دی گل کسے آکھیے کہ نیک آدمی دی محفل وچ بہ جان نال، نیک آدمی دی محفل وچ آ جان نال سو سال دی بے ریا عبادت نالوں آلہ اور افضل ہے. بے ریا یعنی ریاکاری تو پاک، دکھلاوے تو پاک، منہ ملاجے تو پاک، ایسی عبادت نالوں، ریاکاری دی تے نماز ہی کوئی نہیں، عبادت ہی کوئی نہیں نا، خاص عبادت جڑی بے ریا ہوئے اور بے دکھاوا ہوئے، ایسی عبادت نالوں ایک نیک آدمی دی محفل بہ جانا سو سال دی عبادت نالوں آلہ ہے اور افضل ہے. اور ہن سانوں سبق مل رہا ہے کہ نیکاں کول جایا ہی نہ کرو، نیکاں کول بوے ہی نہ کرو. آو دیکھو، حضرت با یزید بستامی رحمت اللہ تعالی علیہ دا دور ہے. حضرت با یزید بستامی رحمت اللہ تعالی علیہ دا دور ہے. لوگ کچھ افراد کٹھے ہو کے تے با یزید بستامی دی بارگاہ وچ آ گئے. بڑا مشہور واقعہ ہے، کئی مرتبہ تساں سنے ہیں. کٹھے ہو کے عرض کرن لگے، حضرت صاحب تسی نیک لوگ ہو، اچھے لوگ ہو، تواڈے متعلق اسیں بڑی شہرت سنی ہے، اللہ دے نیک بندے ہو، تے ساڈے اس محلے چ
ساڑھے اس علاقے وچ ایک فاشا عورت رہندی ہے اور لوکاں نے تماشا بنایا ہے ایسے ایسے پروگرام بنائے نے این جی سمجھو اپنی پنجابی کہ چکلا کھلے ہویا ہے تے تو اڈے تھے رہن دا کی فائدہ ہے حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے انہاں دی گل سنی انہاں دا پیغام انہاں دی اپیل سنی تو حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے او دے کار دے قریب جا کے رستے چھ او دے کار دے رستے وچ جا کے مسلح بچھا لیا مسلح بچھا کے اپنے رب دا ذکر شروع کر دیتا اپنے رب دا ذکر شروع کیتا لوکان او بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ نے ویکھ کے تے اگا نہ جان لوکان ویکھ کے واپس چلے جان حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ نے ویکھ کے لوگ واپس چلے جان تے او اندر فاحشہ عورت جیڑی اس نے اپنے نوکر خادم نوں اے گل آکھی پتہ کر اج کی پروگرام ہو گیا کوئی آندا جاندا ہی نہیں پیا نوکر باہر نکلیا اس نے ویکھیا کہ بارش انسان شریف باہر مسلے تے بہ کے اپنے رب دی یاد وچ مصروف ہے انہیں اندر جا کے گل دسی اج مسئلہ اے کہ لوگ آندے نے اور آ کے تے اس بابے نوں ویکھ کے لوکی واپس چلے جاندے نے اس نے کیا پی اس بابے نوں جا کے پوچھو پی تہاڈی کی تمنا ہے تہاڈی کی مرضی ہے جاؤ ایتھے تہاڈا تے کم کوئی نہیں تسی ادھر کدھر آ گئے ہو نوکر نے جا کے پھر یہ پیغام دیتا بایزید بستامی رحمت اللہ تعالی علیہ نوں آہا بایزید بستامی رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا آنے والے نوکر میرا بھی پیغام واپس جا کے دے دے میں آج اس بی بی نو ملنا چاہنا میں ملاقات کرنا چاہنا او بی بی نو خبر ملی کہنے لگی آجو پھر جتے سارا جا گاہ رہے ہیں تسی بھی آجو بایزید بستامی رحمت اللہ تعالیٰ لے گئے تے جا کے فیس ادا کر دیتی فیس ادا کر کے گالا کی بیٹا گالس طرح ہیں کہ جب فیس میں ادا کر دیتی ہے تے جیڑا بندہ فیس ادا کر دے وے پھر او دے کہن دے مطابق کام ہوند ہے جو دی مرضی ہوئے جو کھوے پھر او دے مطابق عمل کرنا پہندا ہے میں فیس ادا کر دیتی ہے تے میرا پیغام اے وے جا کے غسل کر کے آ غسل کر تے اپنا لباس بدل کے تے میرے کول آ جا اس عورت نے گل منی بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ دی فیس لئی ہوئی سی جا کے غسل کیتا میں کہنا کیسے مقدرہ والے لوگ سن جنہاں دیاں تقدیراں بدلن والے بھی اتھے موجود سن کائنات دے والی رحمت اللہ العالمین علیہ السلام دی غلامی دا اعلان کرنے والے ہو بایزید بستامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ دے کولو فاحشہ عورت غسل کر کے لباس پا کے آ گئی تے آپ نے اپنا مسلح ڈا دیتا تے آکھیا اے دے اتھے کھڑی ہو جا تے میرے نال دو رکعت نماز ادا کر اے ساڈے کول وی ایتھے ٹھٹھر لگا ہے اسی سارے ایتھے ہی ہاں جوا ہو رہا ہے اور ایک جوا ایک پاسے تے پشاور دا سانحہ بیان کیتا جاندا ہے اور نال ہی ٹیلی ویژن وچ ایڈی خرافات وکھا دتیاں جاندیاں نے اللہ بہتر جاندا ہے کیسا ماحول ہے تے کیسا نظریہ ہے ایک پاسے تلاوت قرآن پاک ہو رہی ہے نال ہی اتھے بے حیائی دا مرکز قائم کر دیتا جاندہ ہے اور اسی طرح ٹیلی ویژن دے اندر نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھی جا رہی ہے نعت مصطفیٰ ختم ہوئی ہے نال ہی بے حیائی دا مرکز بھی بخا دیتا جاندہ ہے بایزید بستامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے جس وقت نال مصلے تے کھڑا کیتا تے اللہ دی بارگاہ ہاتھ اٹھا لے عرض کیتی مولا کریمہ ایتھوں تک غسل کرا کے کپڑے پوا کے کھڑا کرنا میرا کام سی اے دے دل نوں بدل دینا تیرا کام میں
اے پروردگار عالم میری التجا ہے تیری بارگاہ دے اندر اے دے دل دی کیفیت نو بدل دے مولا دے دل دی کیفیت نو بدل دے اللہ تیری بارگاہ چ التجا ہے اے بڑی گناہگار ہے بڑی سیاہکار ہے بڑی خطاکار ہے مولا کریمہ گناہگار ہے میں بندہ تیرا تے تیری بارگاہ چ التجا کر رہا ہاں اے دی حالت بدل دے اے دی دل دی کیفیت بدل دے رب کائنات نے بایزید بستامی دی دعا قبول کیتی فاشا عورت نو اللہ تعالی نے ولیہ کامل دا درجہ عطا فرما چھڈیا یک زمانہ صحبت با اولیاء یک زمانہ صحبت با اولیاء اور اے پاکستان جڑا نا پاکستان اے اولیاء نے بنایا ہے اولیاء نے پاکستان بنایا ہے اور اے تو سانو مننا پے گا اے کوئی نمے حالات نہیں ہے قتل و غارت والے قرآن نے بیان کیتا ہے پہلے قرآن نے بیان کیتا ہے کہ حضور نبی پاک علیہ السلام دے زمانہ مبارک وچ لوگ اے کم کردے سن جنگ وچ جاندے سن مسلمان مسلماناں نال رل کے جنگے جاندے سن اور جنگ وچ شامل ہوندے سن بڑا جتھا بڑی جماعت جنگ کرن واسطے مسلماناں دی جا رہی ہے رستے وچوں واپس آ جاندے سن کچھ لوگ رستے وچوں واپس آ جاندے سن ڈردے سن کہ اگے گئے تے مارے جاواں گے اگے گئے تے نقصان ہوئے گا اور واپس آن دیاں دو وجہ سن ایک وجہ ایسی کہ مارے جاواں گے دوسری وجہ انہاں دا ذہن ایسی کہ جدو وچوں نکل کے آواں گے نا کئی مسلماناں دے دل خراب ہو جان یار بڑے لوکی ٹر گئے نے اسی وینوں واپس ٹر چلیے کائنات دے والی رحمت للعالمین علیہ السلام نے فرمایا اللہ نے بھی قرآن پاک وچ واقعہ نو بیان فرمایا او لوگ منافق وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ او لوگ منافق نمازاں پڑھن والے حج کرن والے زکاتاں دین والے پوری کائنات دے خالق نے اعلان کیتا ہے میرے پیارے پیغمبر نو آگاہ کیتا ہے اے میرے پیارے حبیب اے پکے بے ایمان نے مینوں وی من دے نے قیامت والے دن تے وی ایمان رکھ دے نے فرشتیاں تے وی ایمان رکھ دے نے پر میں رب کے اعلان کر رہا وما ہم بے مؤمنین اے پکے بے ایمان نے اور اگے سنو جنگاں میں جانا پھر واپس آ جانا انج بھی کر دے سن کہ پہلے صبح اسلام قبول کرو جی چلو جی مسلمان ہو جاؤ انج بھی کر دے سن کہ صبح مسلمان ہو جاؤ تے شام نو بے ایمان ہو جاؤ واپس آؤ شام نو انکار کر دے ہو اے کیوں کر دے سن اس واسطے کر دے سن کہ جدو اسی مسلمان ہو مانگے مسلمان ساڈے وال توجہ کرنگے اور جدو اسی بے ایمان ہو مانگے شام نو تو لوگ آکھن گے واقعی یہ کوئی نہ کوئی کمی کوئی کوتاہی کوئی غفلت کوئی عیب ہے جس وجہ تو کر کو پھر واپس ٹر گئے نے پھر واپس چلے گئے نے اس گل نو قرآن پاک نے بھی بیان کیتا ہے اور لشکر نو کمزور کرن واسطے منکر ہو جانا انہوں نے اور کوئی اج دی گل نہیں ہے اج بھی کئی دہشت گرداں دی پشت پناہی کرن والے دہشت گرداں دی پشت پناہی کرنے والے اعلان کر رہے نے ساڈا انہاں نال کوئی تعلق نہیں ساڈا انہاں نال کوئی واسطہ نہیں اسی نہیں انہاں نوں جاندے انہاں نوں سزا ملنی چاہیدی ہے حکومت پاکستان اے پتا کرے کہ روٹیاں کتھوں جاندیاں نے حکومت پاکستان اے خبر لوے انہاں دہشت گرداں دی خوراک کتھوں جاندی ہے انہاں دا پچھا انہاں دی پشت پناہی کون کردا ہے حکومت آستے کوئی مشکل نہیں حکومت آستے کوئی مشکل نہیں امام حسین سب کو وہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نو شہید کرنے والے، امام پاک نو شہید کرنے والے، شہید کر کے جسد اطہر نو اٹھا کے اور بیبیاں نو قید کر کے قیدیاں نو اٹھا دے بن کے واپس آئے تے آ کے رونا شروع کر دیتا تے سچے ہون دا ثبوت پیش کرنا شروع کر دیتا۔ سچے ہون دا، اسی سچے ہاں، سانو تے پتہ ہی نہیں سی کنے انج کر چھڑیا ہے۔ اور ایک واقعہ، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نو شہید کرنے والے آپ ہی شہید کرنے والے، آپ ہی ماتم کرنے والے، اور حضرت یوسف علیہ السلام نو کھوے سٹن والے، آپ ہی کھوے سٹن والے، آپ ہی تفے مارن والے، اور آپ ہی واپس آ کے آکھن والے، اپنے آپ نو سچا ثابت کر رو رہے، رو رہے نے، آہو زاری کر رہے نے۔ آج بھی کئی بڑے بڑے کر رہے نے جنہیں انج نہیں ہونا چاہیے، انج نہیں ہونا چاہیے۔ یزیدیاں نے بھی یہ ہوئی کردار ادا کیتا، ماتم بھی آپ ہی کیتا، قتل بھی آپ ہی کیتا، اور یزیدیاں نے امام مسلم دیا بچیاں نو، یزیدیاں نے ایک کردار یزیدیاں والا ہے، اے جڑا پشاور چسانے ہویا ہے نا، اے یزیدیاں والا کردار ہے، یزیدیاں نے بچیاں نو قتل کیتا سی۔ امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیا بچیاں نو یزیدیاں نے قتل کیتا، یزیدیاں نے امام مسلم دیا بچیاں دے رحم نہ کیتا، تے او مائی صاحبہ جدے کر امام مسلم دے بچے سن، جدو انہاں نو گرفتار کیتا گیا، ماریا گیا، سزاواں دتیاں گئیاں، تے کی کہندی ہے، ارے یہ سید ہیں، یہ سید ہیں، ان کو تماچے نہ لگا، ارے یہ سید ہیں، یہ سید ہیں، ان کو تماچے نہ لگا، قرآن کے ورقوں کو، قرآن کے ورقوں کو زمین پہ نہ گرا۔ اے لوگ کا مسئلہ روشنی کی تھی نا، شمع بالیاں نے، ایک ساتھی میرے کو پوچھ دا تھی پیا، یہ مسئلہ کی بھال دینے، میں انہوں آکھا مسئلے دی گالتے نہیں ہے، بہرحال حکومت نے یا لوکہ نے، پاکستانی افواج نے جنہ جنہ مشل جلائی ہے، اونا اس واسطے مشل جلائی ہے کہ دہشتگردو ساڑی فوج دی مشل کرنا چاہندے ہو، اسی مشل آپ جلا کے رواں گے، اسی مشل جلا کے رکھاں گے۔ جنہیں بچے شہید ہوئے نا، اے ساریاں پاکستان دیاں مشعلہ سا، اونا نو بجان دی، اونا کوشش کی تھی ہے، اونا نو مٹان دی کوشش کی تھی ہے، اور اونا نو مشل کر دیتا ہے۔ پاکستانی نوجوانہ نے، پاکستانی مجاہدہ نے، پاکستانی فوج نے، پاکستان دیان دلیرہ نے، اور اونا بچیاں نے مسئلہ جلا کے دستگردہ نو اس گلدہ جواب دیتا، دستگردو خبردار، تسی پا میں کنیاں ساڑیاں مسئلہ مسئل کر چھڑو، اسی اے مسئل نو اچھا ہی رکھاں گے، اور اے مسئل جلدی روے گی، اور اے مسئل جلدی روے گی، اور اے مسئل روشنی دیندی روے گی، اے سما اچھی روے گی اور روشن روے گی۔ ارے یہ سید ہیں، یہ سید ہیں، ان کو تماچے نہ لگا۔ ارے دیکھو نا، چھوٹے چھوٹے بچے جڑے شہید ہوئے نے، ماما نو کدی تسی روندیاں ویکھو، اور پینا نو کدی روندیاں ویکھو، اور پائیاں نو روندیاں ویکھو، جنہ جنہ دے پائی شہید ہوئے نے انہوں نے پچھو جنہ دے بچے شہید ہوئے نے، اور مائی کہہ رہی ہے، ارے یہ سید ہیں، یہ سید ہیں، ان کو تماچے نہ لگا، ارے یہ سید ہیں، یہ سید ہیں، ان کو تماچے نہ لگا، قرآن کے ورقوں کو تو زمین پہ نہ گرا، قرآن کے ورقوں کو تو زمین پہ نہ گرا۔ ارے بس، ارے بس،
زمین تو ہلی جاتی آن دیئے پہی مائی صاحبہ پہ کہہ دے رہے ہیں شرم کر حیاء کر ارے بس زمین تو ہلی جاتی ہے زلزلہ پہ آؤں دائی زمین حرکتے چھے پر زلزلہ لوگوں کیوں نہ آوے جدو اڈے اڈے ظلم ہون زلزلے کیوں نہ آؤں اے کرسیاں کیوں نہ ہلن اے زلزلے اتنے کیوں نہ آؤں جدو اڈے اڈے ظلم ہون کہ چھوٹیاں محفوظ بچیاں اے بھی مسئلہ یاد رکھو بعض لوگ کی آکھ دینے معصوم عقیدے دی گالے محفوظ اور معصوم اچھ فرق ہے محفوظ اور معصوم اچھ فرق ہے معصوم صرف نبی بولو معصوم صرف نبی اور کوئی بندہ معصوم نہیں ہو سکتا اولیاء صحابہ تبع تابعین اور چھوٹے بچے انہوں کیا جاندہ ہے محفوظ اے محفوظ نے یعنی اللہ نے انہوں برائی تو محفوظ رکھیا ہویا ہے اے محفوظ بچے اے چھوٹے چھوٹے محفوظ بچے جن آجے غلطیاں بھی کوئی نہیں کی تھیا کوئی چھویں دا بچہ کوئی ستویں دا بچہ کوئی اٹھویں دا بچہ کوئی نویں دا بچہ کموں بیش جیڑی جیڑی کلاس ہی پڑھ رہے نے اے محفوظ بچے جیڑے نے اے نانو ظالمہ یزیدیاں نے اے بھی یزیدی نا اے ہو جی حرکت کرنے والے ہیں جس طرح مائی صاحبہ کہہ رہی ہیں سن ارے یہ سید ہیں ان کو تماچے نہ لگا ارے قرآن کے ورقوں کو زمین پہ نہ گرا زمین اب تو ہلی جاتی ہے او ظالمہ مجھے فاطمہ غمگین نظر آتی ہے فاطمہ قبر غمگین نظر آ رہی ہے کہ میرے ہم بچے ہیں آج کس طریقے نہ سزاواں دے رہے نے اے ظالم فاسق فاجر فاطمہ آج مجھے غمگین نظر آتی ہے اور اے منار پاکستان ادا نائے یادگار پاکستان کون اس غلط و غافلے کہ پاکستان دی قرارداد اس جگہ تھے بے کے پاس کیتی گئی اور پاکستان بناندہ منصوبہ تیار کیتا گیا اور پاکستان بناندی تحریک چلائی گئی اور اس تحریک دے اندر اہل سنت و جماعت اولیاء نے علماء نے عوام اہل سنت نے فقیران نے ساتھ دیتا ہے اعلان کیتا ہے ہم پاکستان بنا کے رہیں گے ذرا ایک نعرہ لالو میں جس طرح بولا ہوں دا جواب اولیاء کا ہے فیضان پاکستان پاکستان اولیاء کا ہے فیضان اولیاء کا ہے فیضان اولیاء کا ہے فیضان اولیاء کا ہے فیضان سنو پاویں کوئی کنیاں کوششاں کر لوے پاویں کنے ٹل مار لوے پاویں کنے چکر چلا لوے پاکستان نو کوئی ختم نہیں کر سکتا اس وقت اہل سنت و جماعت اعلان کر رہے سن اسی پاکستان بنا کے روانگے اور مخالفین اہل سنت اعلان کر رہے سن ہم پاکستان کی پے بھی نہیں بننے دیں گے پاکستان کی پے بھی نہیں بننے دیں گے اور مفتی محمود بھی اس گلوے شامل سی مودودی صاحب بھی اس گلوے شامل سن کہ ہم پاکستان کی پے نہیں بننے دیں گے اہل سنت و جماعت کے امیر پیر جماعت علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ پیر مہر علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے
بہت بڑے اجتماع دے اندر اعلان کیتا، تم کہتے ہو کہ پاکستان کی پے نہیں بننے دیں گے، اور اسی اعلان کر رہے ہیں قائد اعظم اس تحریک تو ہٹ بھی جائے تو اسی پاکستان بنا کے رواں گے، پاکستان بنا کے رواں گے۔ اس واسطے نعرہ لایا جاندہ ہے اولیاء کا ہے فیضان پاکستان، اولیاء کا ہے فیضان پاکستان، اولیاء کا ہے فیضان پاکستان۔ دنیا نے جان لیا اس وقت، دنیا نے جان لیا ہے، وزیر اعلیٰ بھی جاندا ہے، وزیر اعظم بھی جاندا ہے، گورنر بھی جاندا ہے، اور تھلے چھوٹے ناظم تو لے کے صدر تک سب جاندے نے کہ ملک دے اندر دہشت گرد کون نے، اور ملک دے اندر امن پسند کون نے۔ پاکستان نو جڑے لوگ یہ گل کہندے نے دہشت گرد شہید، توبہ استغفار، دہشت گرد شہید کہندے نے، اور تھوڑے دن ہی اخبارات اور ٹیلی ویژن چ خبر شائع ہوئی سی، کہندے دہشت گرد جڑے نے وہ شہید نے، تے پاکستانی فوج جڑی ہے نا اے قاتل ہے، اور یہ مر گئے نے، انہاں دے فوجی جڑے مر گئے، مر گئے نے، ختم ہو گئے نے، اور دہشت گرد جڑے نے وہ شہید ہوئے نے فوج دے ہتھوں۔ دسو پاکستان دی فوج، نڈر فوج، دلیر فوج، جرات مند فوج اور غیرت مند فوج، اے او فوج پوری دنیا دے اتے جدوں کسی دا مسئلہ حل نہ ہوندا ہوئے نا او دو پاکستانی فوج نو بلان دے نے۔ تساں سنے ہیں پڑھے ہیں سعودی عرب وچ، سعودی عرب وچ جدوں دہشت گرد وڑ گئے اندر خانے کعبے دے، نکل دے نہیں سن، گئے کس طرح سن، جنازے وچ، جنازے آلیاں منجیاں وچ اسلحہ رکھ کے جنازے آ رہے نے، اس طرح اندر داخل ہوئے نے، اور داخل ہونے تو بعد اندر جا کے کنٹرول کر لیا ہے، اور سعودیہ نے اپنی پوری کوشش کی تھی کہ دہشت گرد اتھوں نکل جان، مگر سعودیہ دی فوج ناکام ہو گئی، پھر انہاں پاکستانی فوج کولوں ایک کم کرایا۔ پاکستانی فوج غیرت مند فوج ہے، پاکستانی فوج دلیر فوج ہے، اور پاکستانی فوج ہمت تے جرات والی فوج ہے، بلکہ میں کہاں گا پوری دنیا دیاں فوجاں چوں اعلیٰ ترین فوج پاکستانی فوج ہے، اور انہاں نے غیرت مند ماواں دا دودھ پیتا ہے۔ وہ مائیں تھیں جو گھر کی دیواروں کی رونق، ساڈیاں ماواں پاویں گناہگار نے، ساڑیاں ماماں پاویں خطاکار نے، ساڑیاں ماماں کو جرم تے غلطیاں ہوندیاں ہی نے، میں اس گل دا اعلان نہیں کردا، مگر پھر بھی ساڑیاں ماماں پاکستان دیاں ماماں باہر دیاں ماماں نالوں چنگیاں نے، باہر دیاں ننگیاں ماماں نالوں چنگیاں نے، بے حیا ماماں نالوں چنگیاں نے، بے غیرت ماماں نالوں چنگیاں نے۔ وہ مائیں تھی جو گھر کی دیواروں کی رونق، نہ یہ مائیں کہ جو بازاروں کی رونق، وہ مائیں پیدا کرتی تھی غازی دھنی تلوار کے شمشیر کے غازی۔ اے ماما ساڑیاں نا دھنی تلوار کے شمشیر کے غازی، آہا، دعا کرو اللہ انہاں مجاہداں نوں جرات عطا فرمائے، اللہ انہاں مجاہداں نوں ہمت عطا فرمائے، اللہ انہاں مجاہداں نوں اپنی حفاظت وچ رکھے، اللہ انہاں مجاہداں نوں اپنی پناہ وچ رکھے۔ اور سنو مسلمانوں، اللہ دی قسم میرے رب دا فرمان ہے، پاکستان دا ایک فوجی دساں اتے غالب ہے، اور پاکستان دا 100 فوجی 1000 اتے غالب ہے، اس واسطے کہ پاکستانی فوج مسلمان فوج ہے اور غیرت مند فوج ہے۔ صرف 10 منٹ واسطے، باقی اعلان سن لو، سنیوں تواڈے واسطے بہت دعاواں نے، اللہ تعالیٰ تانوں اپنے غوث پاک دا صدقہ اجتہ عطا فرمائے،
10 منٹ واسطے میں اپنے پیارے معظم و مکرم شبیر مغل صاحب نو تکلیف دین لگا تے سارے ہاتھ کھڑا کر کے ایدہ جواب دینا ہے. آج جمعۃ المبارک کے اجتماع میں سانحہ پشاور کی ہم پر زور مذمت کرتے ہیں. پاکستان آرمی کی طرف سے آپریشن ضرب عزب کی بھرپور حمایت کرتے ہیں. جمعۃ المبارک کا اجتماع حکومت سے مطالبہ کرتا ہے کمیٹیاں بنانے میں وقت ضائع نہ کریں, کمیٹیاں بنانے میں وقت ضائع نہ کریں, گرفتار دست گردوں کو قرار واقعی سزا دی جائے. اجتماع یہ بھی مطالبہ کرتا ہے کہ پورے ملک میں آپریشن کر کے دست گردوں کا کلا کما کیا جائے. کیا آپ اس قرارداد کو منظور کرتے ہیں؟ ماشاءاللہ. دوسرا اعلان اعتقرار دارسی اعلان مشل بردار جلوس 12 ربیع الاول دے جلوس دے سلسلے چ 12 ربیع الاول دا جلوس دنے اور 9 ربیع الاول نو جلوس رات نو مغرب دی نماز تو بعد انشاءاللہ اے دے اعلانات پھر ہوندے رہن گے. میں شبیر مغل صاحب دی خدمت دی گزارش کراں گا کہ صرف 10 منٹ تشریف لیاؤ, اپنے خیال دا اظہار فرماؤ. اے ساڈے نا وائس چیئرمین نے اور ویکھو تقریراں کیسیاں کردے نے, ٹائم بڑا تھوڑا دیتا ہے 10 منٹ. نحمد و نصلی علی رسول الکریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدہ تیرا, کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدہ تیرا, اس کی دولت ہے فقط نقش کفے پا تیرا. وہ پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو تیرا ہے کرم آقا, مجھ کو جھکنے نہیں دیتا سہارا تیرا, مجھ کو جھکنے نہیں دیتا سہارا تیرا. اور ایک بار پھر بطخا سے نکل کے فلسطین میں آ, ایک بار پھر بطخا سے نکل کے فلسطین میں آ, راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصی تیرا. آج کے موضوع کے حوالے سے, میرے ہاتھ میں قلم ہے, میرے ذہن میں اجالا, مجھے کیا دبا سکے گا تو ظلم تو کا ہے پالا. میرے ہاتھ میں قلم ہے, میرے ذہن میں اجالا, مجھے کیا دبا سکے گا تو ظلم تو کا ہے پالا. مجھے فکر امن عالم, تجھے اپنی ذات کی فکر ہے, میں طلوع ہو رہا ہوں تو غروب ہونے والا, میں طلوع ہو رہا ہوں تو غروب ہونے والا. مجاہد اہل سنت, قائد اہل سنت, میرے استاد محترم حضرت مولانا حنیف چشتی صاحب دامو برکات و مالیہ و حاضرین محفل, مولانا صاحب کوئی سننے کے لیے حاضر ہوا تھا, آپ نے حکم دے دیا صرف چند منٹ میں ہی. جو ثانیہ پشاور کے حوالے سے مولانا صاحب کا حکم تھا آرمی پبلک سکول کے اوپر جو دہشت گردی ہوئی, اس کی جس قدر بھی مذمت کی جائے اور جن الفاظ میں کی جائے وہ کم ہے. دنیا میں سمجھتا ہوں کہ بربریت کی بدترین مثال ہے کہ معصوم بچوں کو جو علم حاصل کرنے کے لیے جا رہے تھے, جو جہالت کے اندھیروں سے نکلنا چاہتے تھے, ان کو حصول تعلیم سے روکنے کی ایک سازش کی گئی, ان کو بچوں کو مارا گیا اور انہیں جہالت کے اندھیروں میں دھکیلنے کے لیے ایک منظم سازش کی گئی. آج مختصر سا یہ ہے کہ آج ہمیں سوچنا یہ ہے, آج ہمیں سب کچھ بلا کے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہو جانا ہے. یہ وطن ہے تو سب کچھ ہے. پوری دنیا کی جو طاغوتی طاقتیں ہیں, جو اندرونی جو ہمارے ملک دشمن عناصر ہیں, جس طرح مولانا صاحب نے اظہار بھی کیا, جو قیام پاکستان کے وقت بھی تھے,
آج بھی جو ہمارے ملک دشمن ہیں جو بیرونی طاقتیں ہیں وہ ایک سازش کے تحت ہمارے ملک میں دہشت گردی کی جو سلگتی ہوئی آگ نے جس طرح اس پورے ملک کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے ان کی سازشیں ہیں وہ ایک خطہ ایک ہمارا جو خیبر پختونخوا بالخصوص اور پورا ملک بلکہ اس کی لپیٹ میں ہے وہ ہمارے ملک کو نقصان پہنچانے کے در پہ ہیں ہم نے اپنے تمام تر اختلافات کو سیاسی اختلافات کو تمام تر کے اختلافات کو بلا کے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہونا ہے اور ان کا مقابلہ کرنا ہے جو طاقتیں اس میں ملوث ہیں بیرونی انہیں بے نقاب کرنے کا وقت آ گیا ہے اور جو ملک دشمن ہیں ان کے ساتھ ساری قوم کو اکٹھا ہو کے پاک فوج کے شانہ بشانہ اکٹھا ہو کے ساتھ کھڑے ہو کے ہمیں ان کو کیفر کردار تک پہنچانے کا وقت آ گیا ہے اس ملک پاکستان ہے تو سب کچھ ہے پوری دنیا میں ایسا کوئی ملک نہیں جس طرح اس کے گرد دشمن اکٹھے ہوئے ہیں اور اس کے گرد دشمن ہے اور کچھ اندرونی طاقتیں بھی ہیں ان کے ناپاک عزائم کو ہم نے خاک میں ملانا ہے اور اس وطن عزیز کی خاطر جس کی بنیادوں میں اس ملک خدا داد پاکستان کو حاصل کرنے کے لیے لاکھوں عصمتیں بوجھی ہیں اس کے چراغ کو جلانے کے لیے اور لاکھوں ماؤں نے اپنے لخت جگر قربان کیے ہیں اور بھائیوں نے اپنے بھائی قربان کیے ہیں بہنوں نے اپنے سواگ اجاڑ دیے ہیں تو یہ ملک مار سے وجود میں آیا ہے اور آج سے ستر سال ہم جو گردش دورہ کے کل کو پیچھے گھما کے لے جائیں تو مائیں جب ان کے گودوں سے ہندو بنیاں بچے چھینتی تھی تو بچوں کو زمین پہ پٹکتے تو بچوں کو پیٹ چاک ہو جاتے اور بچے جام شہادت نوش کرتے تو وہ مائیں روتی نہیں تھی وہ مائیں صرف یہی کلمہ بلند کرتی تھی کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ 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 کر کے پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ پاکستان کا مطلب لا الہ الا اللہ تو آج وہ مائیں وہ میری عصمت ماں مائیں وہ میری عزت ماں مائیں وہ میری بہنیں جن کے گودوں سے بچوں کو اٹھا کے ہندو بانیاں زمین پہ پٹکتے تھے آج وہ قبر کے اندر تڑپ رہی ہوں گی یہ ملک پاکستان اس کی آزادی ہم نے اس لیے حاصل نہیں کی تھی آج ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم سب اکٹھے ہو کے تمام تر اختلافات کو بالا طاق رکھتے ہوئے آج اس ملک خدا داد پاکستان کو ایک بار پھر ہم وہی قیام پاکستان والی صورتحال آ گئی ہے آج پھر وہ تاریخ پاکستان والی صورتحال ہے آج پھر ہمیں انہیں نبٹنا ہے انہیں بتانا ہے کہ جبر و تشدد کے نمک خور یزیدوں طوفا کبھی مٹتے نہیں کاغذ کے پروں سے ہمت ہے تو آؤ سارے میدان ہمیں روکو ہم سر پہ کفن باندھ کے نکلے ہیں گھروں سے آج ضرورت ہے کہ گنبد خضرہ کے سائے تلے ہم ایک ہیں ہم ایک ہیں آج پھر اس نعرے کو بلند کریں کہ گنبد خضرہ کے سائے تلے ہم ایک ہیں ہم نعرہ رسالت یا نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی گنبد خضرہ کے سائے تلے ہم ایک ہیں ہم ایک ہیں گنبد خضرہ کے سائے تلے ہم ایک ہیں ہم ایک ہیں اے عشق مصطفیٰ کے دیوانوں شمع رسالت کے پروانوں مقام مصطفیٰ کے محافظوں میرے وطن کے محب وطنوں آج ضرورت ہے کہ ہم ایک ہو جائیں اور ان کا مقابلہ کریں تاکہ مسلمان ایک ہے یہ جو دہشت گردی کر رہے ہیں یہ ہم میں سے نہیں ہیں جس طرح معصوم بچوں کے ساتھ یہ ظلم و ستم انہوں نے ڈھائے آپ نے دیکھا ہے اس طرح کوئی شفاق اور درندہ ہی کر سکتا ہے اس طرح کی درندگی کی مثال پوری دنیا میں نہیں ملتی جس طرح معصوم بچوں کے ساتھ کیا ہے میرا آج مجھے میرے جذبات کی ترجمانی کرنے کے لیے رب ذوالجلال کی عزت کی قسم میرے جذبات کی ترجمانی کرنے کے لیے الفاظ میرا ساتھ نہیں دے رہے آج میرا دل میرا ساتھ نہیں دے رہا مجھے جسارت نہیں ہو رہی کچھ کہنے کی میں بس اسی پہ اکتفا کروں گا اور یہی کہوں گا تیرا خاور درخشاں رہے تا ابد فروزہ رہے تیری نیم صبح آفشاں کبھی شام تک نہ پہنچے
ایک نعرہ لانا ہے جڑا تانوں یاد کرانا ہے جلوس وچ پھر تساں مارنا ہے پہلے میں گل پوچھ لواں جنہاں جنہاں دے بچے ہے نے نا اے کچھ تے بچے ہی بیٹھے نا جنہاں دے بچے ہے نے ہاتھ کھڑا کرو بچیاں والے ماشاءاللہ بچیاں والے ہاتھ کھڑا کرو بچے نہ ہاتھ کھڑا کرو بچیاں والے ہاتھ کھڑا کرو اور جنہاں جنہاں دے بچے ہے نے انہاں دے دل وچ درد بھی ہے بے بچے وہ کسے ہور دے نہیں وہ ساڈے ہی بچے نے مسلمان انما المؤمنون اخوة مسلمان پائی پائی نے اور پوری دنیا تے اس سانحہ دی مذمت کیتی گئی ہے میں حاضرین محفل دی خدمت وچ بڑے ادب نال گزارش کراں گا بلکہ جڑے جڑے لوگ گرد و نواح وچ کھڑے نے وہ بھی مسجد وچ آ کے نماز با جماعت پڑھو اور اس جلوس دے نال شامل ہوو اپنی غیرت ایمانی دا ساتھ دیو اور اپنے بچے سمجھ کے آج اس جلوس سے شامل ہونا ہے اپنے بچے سمجھ کے اور جلوس کے لئے لاہور نہیں جانا اے چوک تک کنی کو دور ہے بھائی قریب ہے چوک تک جانا ہے صرف اور صرف ایس مسجد والے نہیں جانا باقی تمام مسجدہ والے بھی جنی کسے کل ہمت طاقت توفیق ہوئی سارے پہنچ جان گے میں ایک نعرہ لاواں گا تساں اُدا جواب دینا ہے دہشت گردوں کا جو یار ہے وہ غدار ہے وہ غدار ہے دہشت گردوں کا جو یار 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 ہے ایک واری ہاتھ کھڑے کر کے دہشت گردوں کا جو یار ہے دہشت گردوں کا جو یار ہے وہ غدار ہے اور آخر تے میں پھر گورنمنٹ کو لوں حکومت کو لوں اپیل کر رہے ہیں اور خاص کر کے فوج کو لوں بھی پاکستانی فوج غیرت مند فوج ہے جس طرح حکومت دیا نمیندیا نو پتا ہے اس طرح اللہ دے فضل پاکستانی فوج نو بھی پتا ہے کتھے چور بیٹھے ہیں اینا چورانو بلکل نیستو نابود کر دے ہو جڑے روٹیاں پچان دے ہیں جڑے پیسے پچان دے ہیں جڑے انہوں پیسے دے کے خرید کے کم کران دے ہیں اے پنجابی بے ساڑے میں تے ویسے اس گالچ نہیں آندھا پنجابی بھی کہہ دے ہیں کہ سارا ہی پتہ ہوندہ ہے مالے آرے انہوں بھی کون پیڑا ہے مالے والے انہوں سارا ہی پتہ ہے کہ کیسے مالے کون کون ہے دے کیڑا کیڑا ہے جس طرح مالے دے ہر بندے انہوں پتہ ہوندہ ہے اس طرح پاکستانی حکومت انہوں بھی پتہ ہے کیڑے کیڑے مالے کیڑا کیڑا ہے میں ایک دفعہ خبران سن رہا سا تے صدر صاحب ریڑی آلے ہیں دی قیمت پہ دازے میں کیلے کی پاہ بیچ دینے ریڑی والے کیلے کی پاہ بیچ دینے امرود کی پاہ بیچ دینے بھی وہ تو کدھی نہ خریدن آئے نہ انہوں پتہ ہے پہ کیڑے بلے ریڑی دے جانا ہے مگر خبر ہونا انہوں ساری ہوں دیئے پاکستان دی حکومت بمائے فوج ساڑی اپیل ہے کہ جتھے بھی دہشتگرد ملے انہوں بلکل ختم کر دیتا جائے اور جڑے پچھے روٹیاں پچانا لے انہوں گرفتار کر کے انہوں بھی کیفری کردار تک پچایا جائے سارے حضرات سنتا ادا کرو دروازے کھول دیو بیٹا تے چھوٹے بچے پچھلیاں صفحیں چلے جاؤں جڑے اچھے بچے نے چھوٹے اے پچھلیاں صفحیں چلے جاؤں الذي جعل يوم الجمعة سيد الأيام ولا نعبد ولا نستعين وهو الذي فرض صلاة الجمعة فسعوا إلى ذكر الله والصلاة على محمد سيد الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام خصوصا على أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى النطق بالصدق والصواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان
الحسن رضي الله تعالى عنه وعلى غالب كل غالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين المغفورين أبي محمد الحسن أبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى سائر الصحابة والتابعين أجمعين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بالرؤوف الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين تعادلوا عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأتم وأهم وأعظم وأكبر والله يعلم ما تصنعون اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القصر وقنا عذاب المجد وقنا عذاب الوجع واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الجاهلين كاذبين منافقين مشركين مرتدين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين مولاي سلمان الجمان صلي
نجات فرما مولا ساڈے واسطے اس نماز جمعہ نو ذریعہ نجات فرما یا اللہ بیماروں نو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما آنے والی مشکلات بریات آفات کو محفوظ فرما الہ العالمین تمام جہاں کے مسلمانوں نو غیرت ایمانی عطا فرما غیرت ایمانی نال مالا مال فرما سمیرا واطانا غفرانا ربنا و الیک النصیر صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین سامنے پہنچ جاؤ اور اس پروگرام دے اندر شامل ہو کے پاک فوج دے نال ساتھ دین دا اعلان کرو آمین اللہم صلی اللہ علیہ وسلم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وقنا عذاب النار